बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खान साहब के बारे में लोग बहुत ज़्यादा पूछते हैं कि खान साहब ने कब जेल से बाहर आना है और कितनी देर लगेगी, और इसके बारे में कोई भी नजूमी जो है वो हतमी राय जो है वो नहीं दे सकता, क्योंकि सितारों का हिसाब किताब जो है वो ऐसा है। लेकिन मैं काफ़ी चीज़ें जो है वो आपको इस वीडियो में क्लियर कर दूंगा। ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, लेकिन ये है कि फिर एक ही वीडियो में सारी चीज़ें आ जाएंगी तो आपको इसके बारे में अंदाज़ा हो जाएगा। पहले मैं आपको सितारों की जो जनरल चाल है वो बता देता हूँ, उसके बाद फिर राहु और केटू के बारे में भी बताऊंगा। ये बड़ी अहम मालूमात हैं, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। खान साहब की ज़िंदगी में इस वक्त हालात जो हैं वो इंतहाई पेचीदा हैं, और इनके जायचे में कई अहम सितारों की हरकत जो हैं वो इशारा करती हैं कि अक्टूबर से दिसंबर तक का जो एरिया है वो मैं इस वीडियो में कवर कर रहा हूँ। तो इसमें अहम तब्दीलियाँ आएंगी, और इनके जायचे के मुताबिक आने वाले दिनों में शहरों की पोजीशन बैनुल-अक़वामी दबाव हुकूमत पर असरअंदाज होगा, और अदलिया में भी नई तब्दीलियाँ जो हैं वो आएंगी और उनकी किस्मत पे असर जो है वो डाल सकती हैं। अब पहले मरहले में ये देख लेते हैं कि देखें, आज 25 अक्टूबर है, तो काजी ईसा साहब जो हैं वो जा चुके हैं, और कल से नया चीफ जस्टिस जो हैं वो हल्फ उठाएंगे। तो 26 अक्टूबर से लेके तो 10 नवंबर तक की सिचुएशन अगर मैं देखूं, मरीख का असर और चांद की चाल, मरीख जो है वो इन दिनों जायचे में ताकतवर पोजीशन में जो है वो आएगा, जो जद्दोजहद और कानूनी लड़ाई और दबाव को जाहिर करता है। इस दौरान में खान साहब को कानूनी मसाइल में थोड़ी मज़ीद पेचीदगियों का सामना करना पड़ेगा, लेकिन इनके हामियों और बैनुल-अक़वामी क़ुव्वतों का दबाव जो है वो बढ़ेगा। चांद की पोजीशन जो है वो अवामी हमदर्दी में इजाफे का इशारा देती है, और ख़ान साहब की तरफ ही सबकी नज़रें हैं इस वक्त, और ख़ान साहब के लिए समाजी हमायत जो है वो भी बढ़ सकती है। ख़ास तौर पर नवंबर के इब्तदाई दिनों में तो ज़्यादा होगी। और फिर ये है कि 11 नवंबर से लेके अगर 30 नवंबर तक का इजाज़ा लें तो मुश्तरी और ज़ोल की हरकत जो है वो मुश्तरी का असर इमरान खान के जायचे पे मुस्बत तब्दीलियाँ जो हैं वो लाने की नवीद दे रहा है। कानूनी मैदान में नरमी के इम्कानात हैं, और अदालतों में इनके केसों के हवाले से कुछ पेशरफ्त जो है वो हो सकती है, क्योंकि इस वक्त पहले तो बुशरा बीबी थी, तो बुशरा बीबी तो बाहर आ गई हैं, तो अब आवाम जो है वो उनकी तवक्कुआत जो हैं वो बढ़ गई हैं एकदम कि खान साहब जो हैं वो उनको जल्दी आना चाहिए। फिर यह है कि ज़ोहल इनके जायचे में अभी तक दबाव बरकरार रखेगा, लेकिन इसका असर जो है वो कमज़ोर पड़ता चल नज़र आएगा, जिसकी वजह से मुश्किलात जो हैं वो कम होनी शुरू हो जाएंगी। ये वक्त हुकूमत और अदलिया के लिए भी दबाव का शिकार होगा, क्योंकि बैनुल-अक़वामी दबाव जो है वो इस मरहले पर मज़ीद शिद्दत इख्तियार करेगा। आपने देखा होगा अमेरिका से वो 62 सेनेटर जो हैं उन्होंने भी जो बाइडन को ख़त लिखा, और यूके से भी प्रेशर आ रहा है। उधर जमाइमा की जो ट्वीट थी उसने भी असर दिखाया। वो मेरी जमाइमा वाली वीडियो अगर आप देख लें तो उसमें भी मैंने आपको इन्हीं हालात के बारे में बताया है। फिर आ जाएगा पहला दिसंबर जो है वो पहले से लेके 15 दिसंबर तक ज़हरा जो है वो उसकी मुस्बत तवानाइयाँ जो हैं वो उनकी पोजीशन जो है वो इस बात का इशारा दे रही है कि खान साहब के लिए हालात नरम हो रहे हैं, और इनके लिए कानूनी मामलात में कुछ अहम पेशरफ्त जो है वो हो सकती है ये सितारों के हिसाब से, और उनकी ज़मानत या रिहाई के इम्कानात जो हैं वो वाज़ेह होना शुरू हो जाएंगे। नई अदलिया के सरबराह का किरदार भी इस दौरान में नुमायाँ होगा। ज़हरा का असर जो है वो इस बात की तरफ इशारा करता है कि अदालती फ़ैसले इमरान खान के हक़ में जा सकते हैं, या कम अज़ कम कानूनी रुकावटें जो हैं वो कमज़ोर पड़ सकती हैं। 16 दिसंबर से लेके 30 दिसंबर तक अदालत की हरकत और रिहाई के इम्कानात के बारे में बताऊं कि अदालत का जो रेट्रोग्रेड है ये असर ये ख़त्म हो जाएगा, और उसका ख़त्म होने की वजह से जो उसका रिवर्सल है वो महज असरात डाले हुए था, तो वो रिवर्सल जो है वो उनका ख़त्म हो जाएगा, और इनकी कानूनी पेचीदगियाँ जो हैं वो उसमें कमी वाक़या होगी। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट से अहम फ़ैसले आने का इम्कान है। सूरज का मुस्बत असर जो है वो खान साहब के सियासी हालात में बेहतरी का इशारा देता है। इसके बारे में कम अज़ कम ज़मानत के इम्कानात जो हैं वो दिसंबर के आखिर तक जो हैं वो हो जाएंगे। अब ये तो थी सितारों की सिचुएशन। अब एक फैक्टर और है, वो है रहू और केटू। ये जो हैं ये प्रेडिक्शन में जो चीज़ें हमारी नहीं आती, ये वो असरात हैं जो अचानक वाक़या हो जाते हैं, और यहाँ पे आके वो कहते हैं जी नजूमी साहब तुसी तो सानू दस्या सी, वेखो हो गया, ये तुहाडी पेशन गोई है ना जड़ी ये सजे खब्बे हो गई। तो ये ताकत जो है ये रहू और केटू ये अचानक हालात को जो कहते हैं ना उलट और पलट
تو یہ الٹ پلٹ کرنے کے یہ ماہر ہیں. تو یہ راؤ اور کیٹو کیا رول ادا کریں گے اس کے بارے میں بھی اب آپ اسی ویڈیو میں ہی سن لیں. یہ اچانک جو ہے وہ واقعات پیش آتے ہیں. تو یہ جو دو ستارے ہیں یہ ہمیشہ حالات میں اتار چڑھاؤ اور پیش گوئی سے باہر ہونے والے واقعات کو جنم دیتے ہیں. 26 اکتوبر سے لے کے 31 دسمبر تک ان کا کردار جو ہے وہ بہت نمایاں اور بہت اہم ہوگا. ان کی حرکت حکومت، عدلیہ اور خان صاحب کے کیس میں غیر معمولی جو ہے وہ اثر ڈال سکتی ہے. اب یہ ہے کہ 26 اکتوبر سے 10 نومبر تک اگر کیٹو کی موجودگی اور غیر متوقع واقعات کو دیکھا جائے تو کیٹو جو ہے وہ اس وقت خان صاحب کے ذائچے میں غیر یقینی حالات اور چھپی ہوئی سازشوں کو ظاہر کر رہا ہے. جو بیہائنڈ دا سین چیزیں ہیں وہ 10 نومبر تک جو ہے وہ سامنے آ جائیں گی. کیٹو اکثر ایسے فیصلے لاتا ہے جو عوامی توقعات سے ہٹ کر ہوں، یعنی کہ اچانک سرپرائز دینا. سرپرائز جو ہے وہ یہ کہ راؤ کیٹو دیتے ہیں. اچانک کوئی سچویشن جو ہے وہ ڈیولپ ہو جاتی ہے. اس دوران عدالتوں یا حکومت کے فیصلوں میں کوئی غیر متوقع تبدیلی جو ہے وہ بھی آ سکتی ہے. جیسے کیس کا اچانک رخ جو ہے وہ اور حالات کا رخ جو ہے وہ اچانک خان صاحب کی طرف مڑ سکتا ہے. بین الاقوامی دباؤ کی وجہ سے کچھ خفیہ مذاکرات جو ہیں وہ بھی ہو سکتے ہیں جن کے نتائج اچانک ظاہر ہوں گے. اب 11 نومبر سے اگر 30 نومبر راہو کی طاقت اور موجودگی کو دیکھ لیں تو خان صاحب کے لیے اچانک مواقع اور غیر متوقع کامیابیاں جو ہیں وہ اس علامت کے ساتھ ظاہر ہوتی ہیں، لیکن ساتھ ہی یہ خطرات کا بھی اشارہ دیتے ہیں. اب یہ نہیں ہے کہ ساری چیزیں آپ کے حق میں ہی پلٹ کے آ جائیں. ایسی چیزیں بھی ایکسپیکٹ ہو سکتی ہیں یا آ سکتی ہیں جن کی آپ توقع نہیں کر رہے ہوتے اور وہ بالکل دوسری طرف چلی جاتی ہیں. اس دوران عمران خان کے کیسز میں کوئی اچانک قانونی پیش رفت بھی ہو سکتی ہے اور یہ ممکن ہے کہ حکومت پر دباؤ جو ہے وہ اچانک بڑھ جائے جس کی وجہ سے عدالتوں میں عمران خان کے حق میں کوئی فیصلہ آ جائے. راہو کا اثر جو ہے وہ یہ بھی ظاہر کرتا ہے کہ میڈیا یا کسی بڑے سیاسی واقعے کے نتیجے میں عمران خان کو کوئی فائدہ حاصل ہو سکتا ہے. کوئی بھی چیز ہے جو میڈیا میں آ جائے گی تو اس سے بھی حالات جو ہیں وہ پلٹا کھا سکتے ہیں. 1 دسمبر سے 15 دسمبر تک کیٹو اور راہو کا محور جو ہے وہ پیچیدہ فیصلے اور ان کا محور جو ہے وہ ہمیشہ ایک دوسرے کے متضاد اثرات ہی ظاہر ہوتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ خان صاحب کے کیس میں فیصلے جو ہیں وہ غیر یقینی رہیں گے. یہ ممکن ہے کہ کسی بڑی عدالت یا حکومتی فیصلے میں اچانک رخ تبدیل ہو جائے جس سے خان صاحب کی رہائی کے امکانات جو ہیں وہ اچانک سامنے آ سکتے ہیں. سیاسی دباؤ یا کوئی غیر متوقع بین الاقوامی واقعہ جو ہے وہ خان صاحب کی رہائی کی راہ جو ہے وہ ہموار کر سکتا ہے. دیکھیں دوسرے نمبر پر یہ بھی ہے کہ دیکھیں امریکہ میں جو الیکشن ہے وہ اس میں اگر ٹرمپو جیت گیا تو پھر حالات جو ہیں وہ بھی پلٹا کھا سکتے ہیں، کیونکہ اب تو جو حکومت ان کو لے کے آئی تھی وہی ہے. تو انڈر پریشر جو ہیں وہ آ جائیں گے. ایک بین الاقوامی پریشر ہوگا اور دوسرا یہ پریشر جو ہے وہ اگر اوپر سے آ گیا تو پھر بھی اچانک راستے جو ہیں وہ ہموار ہوں گے. اب رہ گیا 16 دسمبر سے لے کے 31 دسمبر راہو کا اثر. یہ جو اچانک رہائی کے امکانات، دسمبر کے دوسرے ہفتے میں راہو کا اثر جو ہے یہ شدت اختیار کر جائے گا. جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ راہو کا جو جادو ہے وہ سر چڑھ کر بولے گا، جو اچانک رہائی یا ضمانت کے امکانات کو تقویت دیتا ہے. اس دوران کوئی غیر متوقع فیصلہ بھی آ سکتا ہے، جیسے عدالتی حکم نامہ جو ہے وہ کوئی سامنے آ سکتا ہے. یہ وقت جو ہے وہ خاص طور پر عمران خان کے حق میں اچانک پیش رفتوں کا اشارہ جو ہے وہ دیتا ہے. راہو کا اثر اس بات کی طرف بھی اشارہ کرتا ہے کہ کوئی بیرونی دباؤ یا سیاسی چال خان صاحب کی رہائی میں اچانک جو ہے وہ کردار ادا کر سکتی ہے. اب اس کو اگر سم اپ کر لیا جائے تو راہو اور کیٹو کی مجموعی صورتحال اچانک غیر متوقع پیچیدگیاں اور چھپی ہوئی سازشوں کا اشارہ دے گا. اگر یہ عدالتی فیصلوں اور پالیسی شفٹ کی شکل میں اچانک سامنے آ جائے گا کہ راتوں رات جی پالیسی اختیار کر لی گئی ہے اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا، کہ اچانک پتہ چلے گا کہ خان صاحب جو ہیں وہ اڈیالہ جیل سے بنی گالا جو ہے وہ ان کو شفٹ کر دیا گیا، یا اسی قسم کا کوئی اچانک اشارہ جو ہے وہ آپ کو اس کی بھی توقع رکھیں. خان صاحب کے حق میں اچانک تبدیلی اور بین الاقوامی دباؤ کا اشارہ جو ہے وہ آ رہا ہے. اور اگر بین الاقوامی دباؤ کا اشارہ آئے گا تو یہ تو ظاہر کوئی نہیں کرے گا کہ جی ہمیں باہر سے پریشر آیا تو ہم اس لیے خان صاحب کو چھوڑ رہے ہیں. بس یہ سہرا جو ہے وہ اپنے سر باندھ کے اس کو چھوڑ دیں گے. اگر خان صاحب کے ستاروں کا یہ محور درست رہا اور دسمبر 2024 کے دوسرے عشرے تک رہائی یا ضمانت کے امکانات جو ہیں وہ نمایاں ہیں اور یہ عمل غیر متوقع طور پر اچانک یا بغیر کسی پیشگی اشارے کے خان صاحب کو باہر لے آئے گا. میرا خیال ہے اتنی چیزیں جو ہیں وہ کافی ہیں اور پی ٹی آئی کے ورکر جو ہیں وہ ان کو خاصی تسلی ہو گئی ہوگی کہ نجومی جو ہیں وہ
ایگزیکٹ ڈیٹ جو ہے وہ کیوں نہیں بتا رہے کہ خان صاحب جو ہیں وہ کب تک باہر آئیں گے، لیکن یہ ہے کہ یہ 60 دن جو ہیں یہ خان صاحب کے لیے کچھ نہ کچھ نوید جو ہے وہ لے کے آئیں گے۔ پہلے 10 نومبر تک تو صورتحال جو ہے وہ انڈر پریشر ہی رہے گی، اس کے بعد جو ہے وہ دروازے کھلتے ہوئے جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں۔ ویسے بھی میں نے ایک پہلے بھی پیشن گوئی کی تھی کہ خان صاحب کے جو رہائی کی باتیں ہیں وہ 29 اکتوبر سے شروع ہو جائیں گی۔ وہ اب رات پتہ چلا ہے کہ جی ایک خان صاحب کا کیس ہے ہائی کورٹ میں، تو اس پہ بھی ہے، لیکن سلسلہ جو ہے وہ انشاءاللہ اگلے ہفتے تک رہائی کی طرف چل پڑے گا۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔